دونوں شہزادے امام حسین نے فرمایا اے عبداللہ، کن کے بیٹے ہیں؟ حضرت عمر، عبداللہ ابن عمر، اے عبداللہ تیرا باپ میرے نانا کا غلام، تیرا باپ میرے نانا کا غلام. اس وقت خلیفہ کون تھے؟ حضرت عمر فاروق، امیر المومنین، مسجد نبوی کے مصلے کے مالک، وزیر اعظم ہونا باپ، بیٹی کی ٹوری بکری ہوتی ہے. پولیس روکے گی؟ آرمی روکے گی؟ نہیں روک سکتے. باپ جو وزیر اعظم ہے، باپ جو صدر ہے. اب امام حسین نے فرمایا تیرا باپ میرے نانا کا نوکر. دوڑتے ہوئے گھر آئے، فرمایا بابا حسین نے آپ کو نوکر کہا ہے کہ تو اور میں دونوں میرے نانا کے نوکر. بس تم نے فرمایا کہ واقعی یہ کہا؟ فرمایا جاؤ یارا حسین کو لے کے آؤ. لکھانے کا ذکر نہیں ہے، یہ بابا جاتا لکھا، لکھانے کا ذکر نہیں ہے. جاؤ لے کے آؤ. پھر فرماتا رک جاؤ، میں خود جاتا ہوں، میں خود جاتا ہوں. کون ہے؟ امیر المومنین عمر فاروق. اے حسین کیا آپ نے کہا ہے کہ میں فاروق بھی آپ کے نانا کا نوکر اور میرا بیٹا عبداللہ بھی آپ کے نانا کا نوکر؟ فرمایا ہاں. کس کے بیٹے تھے؟ آنکھوں میں آنکھیں، آپ دادا کا بات کرنے والے ہیں. ہاں اے عمر، اے چچا، میں نے کہا ہے کہ آپ بھی میرے نانا کے نوکر اور آپ کا بیٹا بھی میرے نانا کا نوکر. فرمایا اے حسین کیا قیامت کے دن یہ کہہ دو گے؟ فرمایا کہہ دوں گا. فرمایا بیٹے آ جا، ہمیں سرٹیفکیٹ مل چکا ہے، ہمیں جنت میں جانا ہے. ہم نے جنت میں جانا ہے. کیوں؟ تصدیق ہو گئی ہے، سٹیمپ لگ گیا ہے، پاسپورٹ میرے آقا نے دیا، سٹیمپ حسین نے لاش. چل اب بھی پیچھے کوئی بغض رکھ کے بیٹھ جائے، تو اور تیرا بیٹا میرے نانا کے نوکر دوسری روایت پہ آ جائیں. جاؤ لکھ کے لے آؤ. گئے، فرمایا لکھ کے دے. جب صلح حدیبیہ ہوا نا، ازل نے فرمایا محمد رسول اللہ، کافر نے کہا کاٹ دے. فرمایا یا رسول اللہ، ازل نے لکھا تھا. فرمایا یا رسول اللہ علی کا قلم یہ کاٹ نہیں سکتا، کور کاٹے تو کاٹے، حیدر ہے نا، حیدر ہے. فوراً قلم لیا، لکھا عمر اور عمر کا بیٹا میرے نانا کے نوکر. ایسے کر کے نا چوم کے کہتے ہیں جب میں مر جاؤں میرے کفن پہ رکھ دینا، کفن پہ رکھ دینا. جب منکر اور نکیر آئیں گے نا، پوچھے گے من ربک ما دینک ما کنت تقول فی حف فی اتحاد رجل، میں بولوں نا چٹ اٹھاؤں تو آگے کر دوں. یہ لو، یہ دیکھ لو، ہے محبت کہ نہیں محبت؟ جی محبت. پھر میں نے کہا اختلاف ہو جاتا ہے، اختلاف ہو جاتا. اچھالو نا، ممبر کی زبان تقویٰ ہے، فتویٰ نہیں ہے. محبت کیا؟ محبت، محبت ہے تو سب کچھ ہے، اور اگر محبت نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. حضرات محترم، ماں مومنہ ہو، باپ مومن ہو، تو بچے جو ہیں نا پھر مومن ہی ہوتے ہیں. ان کی زبانوں میں تاثیر ڈال دی جاتی ہے، اور تاثیر ملتی کہاں سے ہے؟ ان ہستیوں کے قدموں سے ملتی ہے، ان ہستیوں کی قدموں سے ملتی ہے. ایک دن جب حضرت عمر فاروق امیر المومنین تھے، پچھلے جمعہ پر میں نے حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں بیان کیا تھا، آج محبت بارہ حضرت عمر فاروق کی اور اہل بیت کی. مدائن سے مال آیا، مدائن سے مال آ رہا ہے، اور مسجد نبوی میں ڈیر لگا دیا گیا، مسجد نبوی میں ڈیر لگا دیا. اور مال تب تک نہیں کھلنا تھا جب تک دا سیکنڈ خلیفہ آف اسلام حضرت عمر ابن خطاب تشریف نہ لے آئے. مال ڈیر لگا ہوا ہے، سارے صحابہ کھڑے ہیں، سارے صحابہ کھڑے ہیں. حضرت عمر فاروق ممبر پر آ کر بیٹھے، آپ نے فرمایا آئین علی، حضرت علی آ گئے. فرمایا ابو تراب ہونا، آپ ادھر آئے، محبت آپ ادھر آ جائیں، حسن حسین کہاں، آپ بھی آگے آ جائیں. آگے آ گئے، آپ نے فرمایا مال کھولنے سے پہلے عبداللہ ابن عمر میرا اپنا بیٹا، عبداللہ ابن عمر میرا اپنا بیٹا، 500 درہم دے دو اس کو. کتنے؟ 500 درہم اس کو دے دو. دے دیے گئے. سارے دیکھ رہے ہیں کہ امیر المومنین نے اپنے بیٹے سے شروع کیا، چہرے کو کھلنے لگے، جواب آنے لگے.
حسین ہزار درم دے دو، حسن ہزار درم دے دو. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں بابا وہ تو بچے ہیں، وہ تو بچے، بڑے جملے دے رہا ہوں، دل میں بسائیے گا اور پھر باہر نہ نکالیے گا، پھر باہر نہ نکالیے گا. بابا وہ تو بچے ہیں، میں نے تو حضور کے ساتھ ایسے کھڑے ہو کے جنگیں لڑی ہیں، حضور کی وجہ سے زخم کھائے ہیں، حضور کی وجہ سے تیر کھائے ہیں، حضور کی وجہ سے نیزے کھائے ہیں، انہوں نے جنگیں تو نہیں لڑی، مجھے زیادہ ملنا چاہیے، میں زیادہ حقدار ہوں. آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ نے فرمایا اے عبداللہ کیا تیرا باپ حسن اور حسین کے باپ جیسا ہے؟ اللہ اکبر کبیر. خود کون ہے؟ امیر المؤمنین. کیا تیرا باپ عمر علی جیسا ہے؟ کیا پھوٹ رہی ہے بولیے؟ محبت، محبت، محبت پھوٹ رہی ہے. کیا تیرا باپ عمر جو سامنے بیٹھے ہیں ان کے باپ جیسا ہے؟ نہیں ہے، نہیں ہے. آگے چلیں، کیا تیری ماں فاطمہ الزہرا جیسی ہے جو حضور کی بیٹی ہیں، جو خاتون جنت ہیں؟ نہیں. کیا تیری نانی خدیجۃ الکبریٰ جیسی ہے؟ کیا تیرا نانا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہیں؟ کیا تیرے دادا حضرت ابو طالب جیسے ہیں؟ کیا تیری خالہ ان کے خالہ جیسی ہیں؟ کیا تیرے چچا عباس اور حمزہ ابو طالب جیسے ہیں؟ فرمایا نہیں. فرمایا بیٹے ان سے پھر ریس کیوں کر رہا ہے؟ ان سے پھر کیوں ریس کر رہا ہے؟ اب یہ محبت پھوٹی ہے کہ نہیں پھوٹی؟ جی محبت، محبت. میں نے پہلے کہا تھا علی کا ذکر زیادہ کر لو تو ایک اور ٹائٹل مل جاتا ہے، صحابیاں کر لو یہ ٹائٹل، او اللہ کے بندے ملاؤ. کل تم نے بھی اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے، تم سے بھی پوچھا جانا ہے بتا یہ کیوں کیا، بتا یہ کیوں کیا. ابو بکر صدیق کا بڑا درجہ ہے، بہت بڑا درجہ ہے ابو بکر صدیق کا. جب غار پہ چڑھ رہے تھے نا تو آقا کو کندھوں پر اٹھایا ہوا تھا اور پاؤں چوم رہے تھے، جب اوپر گئے تو فرمایا یا رسول اللہ مجھے آپ کا وزن محسوس نہیں ہوا. فرمایا اے ابو بکر تو نے کہاں مجھے اکیلا اٹھایا ہوا تھا؟ ادھر جبرائیل تھے، ادھر میکائیل تھے. سات مرتبہ ڈنگ کھایا اپنے پاؤں پر، زہریلا ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عمر فاروق کا بڑا درجہ ہے، حضرت عثمان غنی کا بڑا درجہ. میں نے پہلے کہا اختلاف ہے لیکن میرا اور آپ کا کام نہیں ہے بدلہ لینا. یا ربنا